रोज से एक नून साहब कासिम नून साहब एक तो पुश्त है आपकी उस तरह तशरीफ रखें। मैं कह एक तो चेयर की तरफ आपकी पुश्त है, दूसरा तरफ मुझे मौका दे बैठ जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले चंद दिनों से जनाब स्पीकर कासिम नून साहब प्लीज ये इसको मैं हाथ जोड़ना है और बाहर ही टुर गया है। एक ड्राफ्ट जो है आईनी तरामीम का जो है वो गर्दिश करता रहा, मीडिया में भी आया, आपस की जो गुफ्तगू शनीद मुख्तलिफ पार्टियों में इस सेवान में जो मौजूद हैं उनमें भी वो ज़ेर बहस आया। मैं उस सिलसिले में 5-10 मिनट के अंदर जो है ज़रा वजाहत करना चाहूँगा कि ये ड्राफ्ट जो है हमारी दानिश में, जो हुकूमती इतिहाद है उसकी दानिश में जो इम्बैलेंसेस हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल इम्बैलेंसेस जो हैं खुसूसन पार्लियामेंट के हवाले से, उनको करेक्ट करने का एक अटेम्प्ट था। और दूसरा 19वीं तरमीम जो है उसको अनडू करने का एक अटेम्प्ट है। इसमें कोई सियासत नहीं, बसीयत पार्लियामेंटेरियंस और बसीयत इस ऑगस्ट हाउस के मेंबरान की हैसियत से हमारा ये राइट है जो आइन हमें देता है कि हम इस अदारे की सरबुलंदी के लिए और 25 करोड़ अवाम की ख्वाहिशात का जो मज़र है अदारा, उसको उसी तरह ताकतवर और कादावर रखें जिस तरह आईन डिफाइन करता है। अगर कहीं उस में पिछले 5-7-10-15-20 साल में कहीं इरोजन हुई है तो उसको ठीक कर लिया जाए। और इसका बुनियादी जो डॉक्यूमेंट था वो मिसाक़े जमहूरियत था, जो 2006 में मियां नवाज शरीफ ने और शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने साइन किया और उसमें और भी पार्टियों ने बाद में साइन किया जिसमें पीटीआई भी शामिल थी। मैं समझता हूं कि हमें बसीयत पार्लियामेंटेरियंस जो अव्वलीन हमारा फ़र्ज़ है, कानून साजी और आइन की प्रोटेक्शन जो है बजाय अपने इंटरेस्ट के स्पेसिफिक पॉलिटिकल इंटरेस्ट के स्पेसिफिक लेजिस्लेशन की जाए, उस एक बेसिक डॉक्यूमेंट को मशले राह बना के उसको फॉलो किया जाए। और एक कंसेंसस डॉक्यूमेंट, इस सारे प्रोसेस को कोई इसमें सियासत नहीं थी, ना कोई सियासी रंग दिया जा रहा था। और जब ये डॉक्यूमेंट जो है इसमें कंप्लीट कंसेंसस आ जाएगा तो इंशाल्लाह ताला इस ऐवान में भी वो जरूर आएगा। चलें आपकी मर्जी है, बिल्कुल बिल्कुल आपको बिल्कुल हक हासिल है उसमें। अगर आपको उसको जो है नहीं उसके देखें 63A में ये एक नई तौजीह थी कि वोट डाला जाएगा लेकिन गिना नहीं जाएगा। ये डॉक्यूमेंट जो है उसको भी अनडू करेगा।
اور یہ پروسس جو ہے جاری ہوگا اور جب تک یہ اپنی منطقی نہیں وہ بات کر رہے ہیں جب وہ بات ختم کر لیں پھر بات کرتے ہیں وہ بات تو ختم کرنے دیجیے جی اگر آئینی عدالت کے متعلق اس میں ایک سجیشن ہے اس ڈاکومنٹ میں تو وہ بھی سی او ڈی کا حصہ ہے اور ایک براڈ کنسنسس جو ہے سارا جو پولیٹیکل سپیکٹرم ہے اس کے اوپر پایا جاتا ہے کہ یہاں پہ آئینی عدالت ہونی چاہیے اور یہ کچھ صرف پاکستان میں نہیں ہے بہت سے ملک جو جمہوری تشخص رکھتے ہیں ان میں آئینی عدالت ہے کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کے اوپر جو ہے کوئی پارلیمنٹ جو ہے تجاوز کر لے گی وہ جوڈیشری کی ملکیت ہی رہے گا لیکن ایک اسپیسیفک سبجیکٹ کے لیے جو ہے ایک باڈی کریٹ کی جائے گی جو آئینی معاملات جو ہیں جس کی وجہ سے عام جو سائل ہیں میں کل پڑھ رہا تھا کہ ایک شخص جو ہے اس کی 25 سال کے بعد جو ہے اس کی رہائی ہوئی ہے اور وہ بری ہوا ہے اور 10 سال سے اس کی پینڈنگ تھی اپیل سپریم کورٹ میں چلے 15 سال کا تو صاحب سپریم کورٹ کے ذمے نہیں ہے لیکن وہ بھی جوڈیشری کی کسی ہائی کورٹ میں یا لوور کورٹ میں ہوگا لیکن اس کی بے گناہی 25 سال جو ہے اور اس میں سے 10 سال جو ہے اس نے پھانسی کی کوٹھری میں گزارے ہیں اللہ تعالیٰ اس عذاب سے جو ہے جو ہمارے سائل ہیں عدالتوں میں 27 لاکھ کیس پینڈنگ ہے اگر ایک اٹیمپٹ کیا جا رہا ہے جوڈیشری کا بوجھ کم کرنے کے لیے یا اگر کوئی لیپسز ہیں کہیں ان کو کریکٹ کرنے کے لیے عام انسان کی زندگی جو ہے اس کو سہل بنانے کے لیے تو اس میں کسی کا کوئی پولیٹیکل انٹرسٹ نہیں ہے کہ عدالتوں میں جو کیس جو ہیں نپٹائے جائیں 26-27 لاکھ جو ہے اس میں کسی کا پولیٹیکل انٹرسٹ کیا ہو سکتا ہے یا ووٹ جو ڈالا گیا وہ گھنا جائے اس میں کیا کسی کا پولیٹیکل انٹرسٹ ہو سکتا ہے اس کے علاوہ عدلیہ بحالی تحریک کے بعد ایک پروسیس ججز کی اپوائنٹمنٹ کا طے پایا جناب اسپیکر اس کے بارے میں جو نیگوشیشنز ہوئیں اف آئی ریمبر اٹ کریکٹلی اس میں اس کے اس وقت بینچ کے ساتھ بھی جو ہے مشورہ ہوا ایک سینئر جج کے ساتھ مشورہ ہوا عدلیہ کی طرف سے میں تھا پیپلز پارٹی کی طرف سے فاروق نائک صاحب تھے اور وکلا کی طرف سے اف آئی ریمبر اٹ کریکٹلی چودھری اعتزاز احسن صاحب تھے اس چیز کا بھی بیلنس جو ہے ہم چاہتے ہیں کہ بیلنس جو ہے وہ جو وقار اور عزت پارلیمنٹ کی ڈیمانڈ کرتی ہے اس حساب سے اس میں بیلنس ہونا چاہیے اس میں نمائندگی جو ہے اس میں کوئی کسی ادارے کی طرف پہ کوئی ٹریس پاس نہیں ہم کرنا چاہتے لیکن ہم اسرٹ کرنا چاہتے ہیں اس ہاؤس کی پارلیمان کی جو ایگزسٹنس ہے جو آئین کے مطابق اس کو ہم اسرٹ کرنا چاہتے ہیں وہاں پہ ہمارا رول جو ہے پارلیمان کا وہ ربر سٹیمپ نہیں ہونا چاہیے اگر وہاں پہ کوئی سجیشن ہے مرجر کی کہ جوڈیشل کمیشن اور پارلیمنی جو کمیٹی ہے اس کو مرج کر دیا جائے تو اس میں جو پریزنس ہے پارلیمنٹ کی وہ روبسٹ ہونی چاہیے پتہ لگنا چاہیے کہ پاکستان کے 25 کروڑ عوام کے نمائندے جو ہیں وہ ان کی پریزنس ہے اور یہ کلی طور کے اوپر جو ہے جوڈیشری کا اپنا اختیار نہیں ہے اس میں بار بھی ہے وکلا بھی ہیں اس میں لیکن
جو حق ہمارا بنتا ہے ہم نے وہ حق جو ہے ریٹریو کرنے کی کوشش کی ہے. اب مجھے بتایا جائے کہ یہ جو سجیشنز میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں جو اس ڈاکومنٹ میں ہیں ان میں کون سی سجیشن ہے یا کون سا ایسا کلاوز جو ہے پرپوزڈ کلاوز جو ہے وہ اس وقت حکومتی کولیشن جو ہے اس کے مفادات کی حفاظت کرتا ہے یا اس کے انٹرسٹ کی جو ہے فردرنس کرتا ہے؟ کوئی نہیں ہے. اس میں صرف اور صرف اس ادارے کی جو ہے عزت و تکریم جو آئین دیتا ہے ہم اس کو جو ہے انفورس کرنا چاہتے ہیں, اس کو انشور کرنا چاہتے ہیں. یہ کسی ایک شخص کو یا کسی ایک پارٹی کو یا کسی پارٹی کی پارٹیز کی کولیشن کو سٹرنگتھن کرنے کے لیے نہیں ہے, اس ادارے کو سٹرنگتھن کرنے کے لیے یا کوئی ایسی چیزیں جو سی او ڈی کی امپلیمنٹ نہیں ہوئی تھی یا بعد میں ہوئی جو سی او ڈی کے ساتھ جو ہے مطابقت نہیں رکھتی تھی, ہم نے کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو انفورس کر دیا جائے. اور جس اسپرٹ کے اندر بینظیر بھٹو شہید نے, نواز شریف نے اور باقی لیڈران نے جو اس ڈاکومنٹ پہ سائن کیے تھے اس کی اسپرٹ کو ریوائیو کیا جا سکے. اور ایک جو کنسنسس ڈاکومنٹ جو ہے 2006 میں جو وہ اس کو ایک آپ مشعل راہ کے طور پہ اس میں استعمال ہم نے کیا ہے اس سارے ڈرافٹ کے اندر. جناب اسپیکر, میں نے آپ کو اور اس ہاؤس کی خدمت میں جو کرکس ہے اس ڈرافٹ کا وہ آپ کے سامنے رکھا ہے. اس کو کوئی فائنل شیپ نہیں دی گئی تھی, جب تک کابینہ میں یہ پاس نہ ہوتا اس کی کوئی فائنل شیپ جو ہے اس نے اختیار نہیں کرنی تھی. ہم چاہتے تھے کہ میکسیمم, اور اب بھی چاہتے ہیں کہ ایک میکسیمم کنسنسس اس کے اوپر اس ہاؤس کا ڈیولپ ہو, اور یہ پروسیس جو ہے جاری اور ساری رہے گا. اور یہ تمام جو سجیشنز میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں جو اس ڈرافٹ میں موجود ہیں, میرا نہیں خیال کہ کوئی ذی شعور شخص جو ہے یا کوئی اور ادارہ جو ہے اس ملک کا ان چیزوں سے جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں کوئی اختلاف رکھتا ہو. اور یہ انشاءاللہ تعالی ہماری کوشش ہوگی, ہمارا مقصد ہے, ہمارا نصب العین ہے کہ ہم آئین کو اس شیپ میں واپس لے کے آئیں گے جو سی او ڈی کے ساتھ جو ہے بالکل مطابقت رکھتا ہو, اور اس ہاؤس کے کولیکٹیو جو اس کا ایک وزڈم ہے اس سے مطابقت رکھتا ہو, کسی ایک پارٹی یا کسی ایک انڈیویجول یا کسی ایک گروہ کے یا پارٹیز کے گروپ کے ان کی مفادات کی حفاظت نہ کرتا ہو. جناب والا بہت بہت شکریہ. شکریہ جی. اسد کیسر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم.